Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. With continuation of the previous lecture, this is the rate constant. So there is everywhere, हर जगह पे ये रेट वगैरह जो concept है वो ऑलरेडी हम एक्सप्लेन कर चुके हैं. So the increasing concentration of the product with time dc by dcs decreases. The appearance of the product with time k is called the rate constant or specific constant velocity. अगर हम इस तरह करते हैं कि उसको अगर कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट अगर ट्रेंड करते हैं यूनिटी की जाने, मतलब उसका जो कंसंट्रेशन है अगर वो 1 हो जाते हैं तो फिर या ट्रेंड टूवर्ड द यूनिटी, तो फिर इसको हम स्पेसिफिक रेट कांस्टेंट या स्पेसिफिक रेट वेलोसिटी कहते हैं. अच्छा, अभी हम आते हैं एक इम्पॉर्टेंट टर्म की जानिब जो कि आपके पास है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या है? ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एक्चुअली आपके इस पास ये जो ऑर्डर है, दिस इज़ ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन एक्चुअली क्या है? दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज़ ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. इसको हम डिफाइन करते हैं कि द सम ऑफ द एक्सपोनेंट ऑफ कंसंट्रेशन ऑफ द रिएक्टेंट इन्वॉल्व इन अ केमिकल रिएक्शन नोन एज ऑर्डर ऑफ रिएक्शन. ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कोई भी रिएक्टेंट है आपके पास ए प्लस बी फॉर एग्जांपल, तो अगर हम उसमें से ए का जो जितना भी कंसंट्रेशन एक्सपोनेंशियल है और बी का है, इन दोनों को अगर हम ऐड कर लें, उससे जो भी अमाउंट आता है तो उसको हम उस वैल्यू की बुनियाद पर उसको हम ऑर्डर का नाम देते हैं. मसलन अगर हमारे पास एक कंसंट्रेशन इन्वॉल्व है तो उसका एक है, दो है तो दो इन्वॉल्व है. मिसाल के तौर पर ये है 2 + 3. सिमिलरली जनरली हम ये कह सकते हैं कि ये रेट जो है वो इसका ये कंसंट्रेशन के सम को एम एन जो है वो हमें ऑर्डर ऑफ रिएक्शन बनाता है. ऑर्डर ऑफ रिएक्शन डिफरेंट होते हैं. जिसमें भी आपके पास ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है, ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है ये आपके पास ये ज़ीरो भी हो सकता है. हमारे पास ये देख सकते हैं आप, ये ज़ीरो भी हो सकता है, फर्स्ट ऑर्डर भी हो सकता है, सेकंड ऑर्डर भी हो सकता है, थर्ड भी होता है, और ये फ्रैक्शन भी हो सकते हैं कि ये हमारे पास जो ये ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है ये फ्रैक्शन भी हो सकते हैं. ठीक है. और इसके अलावा ये जो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन है, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर. पर किसी भी रिएक्शन आप करते हैं तो उसका जो जितने भी रिएक्टेंट आपस में मिलते हैं उसका मतलब ये, और जितने भी प्रोडक्ट बनाते हैं तो इसी का मतलब हम उसी को ऑर्डर ऑफ रिएक्शन उसका कहते हैं. ठीक है. सो सिमिलरली अभी उसके साथ जो है एक रिलेटेड फिनोमेना है जिसको हम मॉलिक्यूलरिटी कहते हैं. मॉलिक्यूलरिटी आल्सो प्ले वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. मॉलिक्यूलरिटी का मतलब क्या है कि कोई भी रिएक्शन है उसमें कितने मॉलिक्यूल इन्वॉल्व है. अगर वो एटम्स है, वो आइंस है, वो मॉलिक्यूल है, जो भी है, लेकिन कितने इन्वॉल्व है उसको हम मॉलिक्यूलरिटी कहते हैं. सो द नंबर ऑफ स्पीशी, ये स्पीशी कौन कौन से हो सकते हैं? आयन हो सकते हैं, एटम हो सकते हैं, मॉलिक्यूल हो सकते हैं जो कि सिंगल कोलिजन में प्रोडक्ट बना सकते हैं, उसको हम मॉलिक्यूलरिटी कहते हैं. मसलन एयर रिएक्टेंट है और ये एयर रिएक्टेंट जो है ये आपको प्रोडक्ट बनाते हैं, तो उसी को हम कहते हैं कि ये हमारे पास ये एयर रिएक्टेंट जो है ये आपको प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसका मॉलिक्यूलरिटी ए है. ये दो है तो दो मॉलिक्यूलरिटी दो है, तीन है तो तीन है. सो इसी रिएक्शन में अगर आप देखें 1 2 3 और ये वगैरह जो उसका ये मॉलिक्यूलरिटी है, एज देयर इज रिएक्शन 1 2 and 3 मॉलिक्यूलर इन्वॉल्व इन द फॉर्मेशन ऑफ द प्रोसेस देयर इज नोन एज. इसमें जो कि एक रिएक्टेंट इन्वॉल्व है यूनिमॉलिक्यूलर हम करेंगे. जब दो इन्वॉल्व होते हैं बाई मॉलिक्यूलर हम उसको कहते हैं. तीन इन्वॉल्व होते हैं तो उसको हम ट्राई मॉलिक्यूलर कहते हैं एंड सो ऑन. उसके कुछ डिफरेंसेस भी हैं जिसको हम पढ़ेंगे कि उनका हमारे पास जो डिफरेंसेस हैं वो कौन कौन से हैं. देयर आर द फॉलोइंग सम डिफरेंसेस बिटवीन ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, ताकि आपको ये क्लियर हो जाए कि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होता है और मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है. ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कैन नॉट बी ज़ीरो, लेकिन मॉलिक्यूलरिटी जो है वो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन जो है कैन बी ज़ीरो, ज़ीरो हो सकता है. ज़ीरो जिस पर जो कंसंट्रेशन जो रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन पर डिपेंड नहीं करते. मोस्टली जो हमारे पास स्पेशल फ्यूजन रिएक्शन है या हमारे पास जितनी भी लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है, डिग्रेडेशन रिएक्शन, तो उसमें ये ज़ीरो ऑर्डर फॉलो करते हैं. इसी तरह हमारे पास जो है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन फ्रैक्शन में हो सकते हैं, लेकिन मॉलिक्यूलरिटी जो है सेकंड जिस तरह के हैं तो ये फ्रैक्शन में नहीं हो सकती. उस क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि ये आपको मालूम है कि ये जो है ये
ہاف مالیکول یا ہاف جو ایٹم ہے وہ نہیں ہو سکتی، اس لیے فریکشن بالکل ہول نمبر ہوگا۔ اور یہ یاد رکھیں کہ یہ جو ہے ہمیں ریئیکشن جب ہم آرڈر آف ریئیکشن کرتے ہیں تو ہمیں کسی چیز جو ریئیکٹڈ آپس میں کمبائن ہوتے ہیں اس کے میکینزم کے بارے میں پروف دیتے ہیں کہ اس کا میکینزم کس طرح ہے، اس کا کیا پروڈکٹ بنا ہے۔ آرڈر آف ریئیکشن جو ہے وہ ایکچولی 3 سے زیادہ نہیں ہو سکتے، اور یہ مالیکولرٹی جو ہے وہ 3 سے زیادہ ہو سکتے ہیں۔ آرڈر آف ریئیکشن دس از دا ویری امپورٹنٹ ون کہ آرڈر آف ریئیکشن آپ کے پاس ایکسپیریمنٹل ڈٹرمنیشن اور مالیکولرٹی جو ہے وہ ہمارے پاس تھیوریٹیکل ہے، اور یہ کچھ ڈفرینسز تھے۔ ابھی ہم آتے ہیں فرسٹ آرڈر کی جانب، ہم آتے ہیں کہ اس کا جو فرسٹ آرڈر ہے، فرسٹ آرڈر کا مطلب کیا ہے۔ فرسٹ آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ایک ریئیکٹنٹ ہے اور وہ ریئیکٹنٹ جو ہے پروڈکٹ میں کنورٹ ہوتا ہے، تو اس کا ریٹ جو ہے ایک ہی کنسنٹریشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس کا جو ریٹ ہے وہ ایک ہی کنسنٹریشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اس لیے اس کو ہم آرڈر آف ریئیکشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مثلا یونی مالیکولر ریئیکشن اس کا اے مول پر لیٹر ہے جو کہ اس کو پروڈکٹ بناتے ہیں، اسی طرح اس میں سے کچھ اماؤنٹ اے مائنس ایکس سے کچھ ٹائم، جب ٹائم زیرو ہے تو اس کا پروڈکٹ ادھر نہیں ہے، جب ٹائم بڑھ جاتا ہے، ہم 5 منٹ 10 منٹ ہاف آور یا جتنی بھی کرتے ہیں، تو اس سے کچھ اماؤنٹ ایم آئی یہ ایکس جو ہے کچھ اماؤنٹ یہ پروڈکٹ میں کنورٹ ہوتے ہیں ٹائم گزرنے کے ساتھ، تو اس کا ریٹ جو ہے ہم اس طرح لکھتے ہیں کہ از اکول ٹو ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دا کنسنٹریشن آف دس ون، ٹھیک ہے۔ یہ جو نگیٹیو سائن جو ہے وہ ریپرزینٹ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے وہ ریئیکٹنٹ ڈیکریز ہوتے ہیں اور پروڈکٹ میں کنورٹ ہوتے ہیں۔ سو ڈی ایکس بائی ڈی ٹی اس کو تھوڑا سا ہم ری ارینجمنٹ کرتے ہیں، اس کو دونوں سائڈ سے ملٹیپلائڈ کرتے ہیں یا ری ارینج کرتے ہیں، تو یہ کے ڈی ٹی ہوگا اور یہ ڈی ٹی ہوگا۔ اس کو جب ہم اس کا انٹیگریشن لیتے ہیں 0 سے ایکس تک، تو یہ جب ہم اس کا سال کرتے ہیں تو اس سے یہ بھی آتا ہے، دس از ایکچولی فرسٹ آرڈر۔ اگر یہ ہمارے پاس آتا ہے آگے، تو ہم ریٹ آف ریئیکشن جو ہے ہم کرتے ہیں یہ ڈائریکٹلی پروپورشنل، اگین اس کی جگہ کانسٹنٹ نگیٹیو سائن، اور اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ تھوڑے سے اس کی جگہ جو ہے وہ چینج کرتے ہیں، اس کی جگہ یہ ہوتا ہے اور یہ جگہ یہ ہوتے ہیں، پھر انٹیگریشن سائن ہم لگاتے ہیں۔ آلریڈی ہم ایکسپلین کر چکے ہیں کہ یہ انٹیگریشن اس لیے لگاتے ہیں کیونکہ اس سے ہم انکریز کرتے ہیں، یا اسمال پارٹس کا سمیشن ہے ایکچولی، اور یہ ہم کرتے ہیں کہ اور انٹیگریشن کا رولز یہ ہے کہ آپ کے پاس یہ جو کانسٹنٹ ہے وہ ہم ہمیشہ کے لیے انٹیگریشن سے باہر نکالتے ہیں اور اسے رکھا ہے ڈی ٹی، لیکن جب یہ انٹیگریشن کے ڈفرینٹ ٹائپس ہیں، ایک کو ہم فائنائٹ انٹیگریشن کہتے ہیں، دوسرے کو انفائنائٹ انٹیگریشن۔ جو فائنائٹ انٹیگریشن ہے اس میں ہم کانسٹنٹ جو ہے استعمال نہیں کرتے، جو انفائنائٹ ہے اس کے لیے ہم کانسٹنٹ استعمال کرتے ہیں، سی ہے۔ ابھی ہم اسی کا ویلو معلوم کریں گے۔ اچھا، جب یہ انٹیگریشن کا رولس ہے، جب یہ اس سے نکالتے ہیں تو یہ آپ کے پاس لاگ آف ایکس کے برابر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جو اس میں ہم لگاتے ہیں۔ ابھی اس کانسٹنٹ کا ویلو لگائیں گے، اس کے لیے ہم باؤنڈری کنڈیشن اپلائی کریں گے۔ باؤنڈری کنڈیشن کیا ہے؟ باؤنڈری کنڈیشن یہ ہے کہ آپ کے پاس جب ٹائم زیرو ہے تو اس کا پروڈکٹ بھی آپ کے پاس زیرو بن جاتا ہے، تو اسی ایکویشن نمبر سیکنڈ میں جہاں بھی آپ کے پاس ایکس ہے اس کی جگہ ہم زیرو لگائیں گے، اور جہاں ٹی ہے وہ زیرو کریں گے، تو یہ آپ کے پاس لاگ آف مائنس لاگ آف ایکس ہوگا۔ اسی کو لے کر کے یہ آپ کے پاس ایک ویلو بن گئی ایکویشن 3، یہ ایکویشن 3 کا ویلو سی جو ہے یہاں پہ اس ایکویشن سیکنڈ میں آپ فٹ کر لیں تو یہ آپ کے پاس آئے گا، اور اس کو ہم ابھی یہ پلس کرتے ہیں دونوں سائڈ سے، تو ادھر اگر جائیں تو یہ پلس ہوگا اور یہ مائنس ہوگا۔ اچھا، دوسری جو لاگریتم کا قانون ہے اس کے مطابق یہ لاگ ہے اے ڈیوائڈ بائی اے دس ون، سو دونوں سائڈ کو ٹی پر ڈیوائڈ کرتے ہیں، آپ کے پاس فائنل ایکسپریشن فار فرسٹ آرڈر ریئیکشن وتھ یونی مالیکولر ریئیکٹنٹ آپ کے پاس آ گیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ نیچرل لاگ جو ہے کامن لاگ کے 2.303 لاگ کے برابر ہوتا ہے، اور یہ اس کا ہے، یہ اس کا ایکسپریشن فائنل ایکسپریشن کے از اکول ٹو 2.303 لاگ آف اے، اسے ہم معلوم کر سکتے ہیں۔ ابھی اس کا یونٹ معلوم کرنا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ کنسنٹریشن کا یونٹ جو ہے وہ مول پر لیٹر ہے، اور ٹائم کا یونٹ سیکنڈ ہے، تو اسی کنسنٹریشن کی بھی یونٹ ہو گئی، یہ تو فیکٹر ہے ضرورت نہیں ہے، ٹی کا یونٹ سیکنڈ ہے، 1/سیکنڈ ہوگا۔ مول فر لیٹر لاگ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، مول فر لیٹر یہ ہوگا، یہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ یہ کینسل کرتے ہیں تو اسے پر سیکنڈ آگے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے پاس جتنی بھی یہ جو ویلو آتا ہے، یہ جو ہمارے پاس یونٹ ہے فرسٹ آرڈر کے لیے، وہ فرسٹ آرڈر کے لیے یونٹ کیا ہے؟ فرسٹ سیکنڈ آرڈر ہے۔ پھر ہم اس کو آگے چلتے ہیں،
اور پھر تو ہاؤ ٹو چیک دس از فسٹ آرڈر اینڈ دس از سیکنڈ آرڈر ویل چیک لیٹر.